قرآن کریم کی مشہور سورت سورة الفاتحہ کی آخری چند آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اہدنا الصراط المستقیم، صراط مستقیم پر ہم کو چلا۔ یعنی ہم نماز میں کھڑے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں ہیں اور رب ذوالجلال والاکرام سے یہ دعا مانگ رہے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے میرے مولا صراط مستقیم کی توفیق عطا فرما، صراط مستقیم پر چلا۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط مستقیم دین اسلام ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کا بتایا ہوا راستہ ہے، تمام انبیاء علیہم الصلات والسلام کا چلا ہوا راستہ ہے، اور اسی صراط مستقیم کی میرے اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صراط مستقیم پر رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراط مستقیم پر چل کر اپنی امت کو دکھایا۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔